इमरान खान से जेल में 7 सहाफ़ियों की मुलाकात हो गई है कि जिस चीज़ को वैसे कहते रहते हो कि प्राइवेट है, फिर खुद तुम सहाफ़ियों से डिस्कस कर रहे हो, फिर वो के कटा प्राइवेट रहेगी। खान बुशरा बीवी से निकाह से पहले दर्जनों बार मिले और देखा भी यही था। आने वाले दिनों में एक इंटरव्यू आने वाला है। ये इंटरव्यू बड़ा खौफनाक होगा। अब इमरान खान ने 9 मई के वाक़ये के ज़िम्मेदार एक शख्स को ठहरा दिया, क्योंकि इमरान खान को किसी चीज़ की शर्म नहीं है, उसको किसी चीज़ का लिहाज़ नहीं है, कौम का लिहाज़ नहीं, तहज़ीब का लिहाज़ नहीं, मज़हब का लिहाज़ नहीं। सुबहान अल्लाह। यानी बेतुकी भी मारी है तो कैसी मारी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान से जेल में 7 सहाफ़ियों की मुलाकात हो गई है। इस मुलाकात में इमरान खान ने बुशरा बीवी और अपनी शादी से पहले होने वाली मुलाकातों के हवाले से कुछ बातें की। यानी इसको भी चैन नहीं है कि जिस चीज़ को वैसे कहते रहते हो कि प्राइवेट है, फिर खुद तुम सहाफ़ियों से डिस्कस कर रहे हो, फिर वो के कटा प्राइवेट रहेगी। बहरहाल, अब शादी से होने वाली जो पहले होने वाली मुलाकातें उसके बारे में भी इसने बातें की हैं। उन बातों में क्या हकीकत है, क्योंकि कुछ बातों का मैं खुद भी गवाह हूं कि आदमी ना सिर्फ झूठ बोलता है बल्कि ये बोलता ही झूठ है। अब कैसे इमरान खान के अपने ही पुराने दोस्तों ने उसको सदी का सबसे बड़ा झूठा करार दे दी। बहरहाल 7 साल पहले कत्ल होने वाली याद करें कंदील बलोच बेचारी का, उसका बहरहाल अब जिक्र क्यों हो रहा है इस वक्त, उसकी एक खास वजह है, इस पर बात करूंगा। तो इमरान खान ने साइफर केस में 2 अहम शख्सियात को कटहरे में लाने का कहा। वो शख्सियात कौन है, उनके ऊपर भी बात होगी। इसके साथ ही अब इमरान खान ने 9 मई के वाक़ये के ज़िम्मेदार एक शख्स को ठहरा दिया। वो शख्स कौन है और इसके सारी सूरत हाल से क्या लेना देना है, ये भी आपको पता चलना चाहिए। लेकिन आगे चलने से पहले आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें, बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि मज़ीद अपडेट्स आपको खुद मिलेंगी। तो इमरान खान की 121 दिन बाद जेल में 7 सहाफ़ियों से मुलाकात हो गई। साइफर केस की समाअत के दौरान सहाफियों को पहली बार जेल के अंदर लगाई जाने वाली अदालत लाया गया। सहाफियों की आमद से कम पीटीआई के वकला के तो झूठ सामने आ गए हैं ना, कि जो एक बयानिया बनाया जा रहा था कि इमरान खान पे जेल में जुल्म हो रहा है, जी पता नहीं क्या हो रहा है, एक छोटे से पिंजरे में बंद करके अदालत में लाया जाता है उसको, उनकी सेहत ठीक नहीं, फला बीमारी होगी, टिका बीमारी होगी, मैदा खराब है, ठंडे बिस्तरे पे सुलाया जा रहा है, घर का खाना नहीं मिल रहा। फिर खबरें आई कि जो उनको जेल में प्राइवेसी नहीं दी जाती, पुलिस एहलकार उनके सर पे सवार होते हैं, वो वकला से भी बात करते हैं तो उन्हें ठीक से बात नहीं करने दी जाती। तो ये सारी की सारी बातें झूठ का पलंदा साबित हो गई, क्योंकि वहां पे मौजूद इमरान खान से मुलाकात करने वाले सहाफियों के मुताबिक किसी किस्म की कोई जेल में पाबंदी नहीं थी, यानी किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। तो इमरान खान के साइफर केस में समाअत एक छोटे से कमरे की बजाय एक बहुत बड़े कम्युनिटी हॉल में की गई। ये एक ऐसा हॉल था जिसमें बड़ी आराम से 100 के करीब तो लोग बैठ सकते हैं। वहां पर इमरान खान, उसके वकील, उसका सारा खानदान आराम से बैठ गए। फिर सहाफी भी, जज साहब के लिए भी खुली जगह थी। एक पूरा स्टेज था जहां जज साहब वहां बैठे थे, सामने रोस्ट्रम भी बनाया गया। 1.5 घंटा इमरान खान, इनके वकला और इनकी फैमिली कमरा अदालत में बैठे रहे, और इस 1.5 घंटे में सिर्फ 10 से 15 मिनट समाअत हुई। बाकी का घंटा वो अपने वकला और खानदान से बातें करते रहे, उनसे केसेस से मुशावरत करते रहे हैं। इस दौरान उसमें अदालत में किसी ने उनको टोका नहीं है, रोका नहीं है, किसी ने ये नहीं कहा कि बात करने का नहीं है। फिर उन्होंने कुछ सहाफियों से मुलाकात की, सहाफियों के सवालात के जवाब दिए, उनसे बुशरा बीबी और खावर मानिका के बारे में इद्दत में निकाह के केस के हवाले से सवाल किए गए। उस पर इमरान खान ने तो एक अजीब ऐसा झूठ बोला है कि मैं कहता हूँ आसमान की चूलें हिल गई होंगी। इमरान खान कहता है कि जी मैं कसम उठाने और कुरान पे हलफ देने को तैयार हूं कि मैंने निकाह से पहले एक बार भी बुशरा बीबी को देखा ही नहीं था। यानी कितना कुछ झूठा खबीस आदमी यार। ऊपर से ओन चौधरी ने भी कह दिया, वो कहते उसकी गवाही होगी, कहता है इमरान खान का बुशरा बीबी को निकाह से पहले ना देखना इस सदी का सबसे बड़ा झूठा दावा है। कौम का लीडर खुद झूठ बोले तो मेरा फर्ज है कि मैं सामने लेके आऊं। इमरान खान के पोल खेले तो उनको शर्म से सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। तो यहां मैं आपको बताऊं कि ओन चौधरी गलत कह रहा है, क्योंकि इमरान खान को किसी चीज की शर्म नहीं है, उसको किसी चीज का लिहाज नहीं है। उसको तो इस मुल्क का लिहाज नहीं है, इस कौम का लिहाज नहीं, तहजीब का लिहाज नहीं, मजहब का लिहाज नहीं, मुआशरे का लिहाज नहीं। वो ओन चौधरी की बात से शर्मिंदा होगा, तौबा करो। बहरहाल इमरान खान बुशरा बीबी को एक बार नहीं कई बार निकाह से पहले मिले और घंटों मुलाकात करते रहे। खान बुशरा बीवी से निकाह से पहले दर्जनों बार मिले और देखा भी यही था, सबने देखा था। मैं खुद इमरान खान को मुलाकात के लिए लेके जाता रहा, ये ऑन ने कहा, साबिक ताल्लुक का लिहाज रख रहा हूँ, वन ऐसे राज खोलूं कि इमरान खान का गंद आ जाए सामने। इसके अलावा खावर मानिका ने भी चले 7 साल के बाद जुबान खोली, लेकिन उसने भी यही कहा ना
کہ عمران خان اور بشرا بی بی ایک دوسرے کو 2014 کے دھرنے کے بعد سے جانتے تھے، ایکچولی پہلے سے جانتے تھے۔ یہ خاور نے بھی جھوٹ بولا، کیونکہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ دھرنے کے دوران اس کے فونز آتے تھے اور اسے بات کرتا تھا، تو جان پہچان ہوتی ہے تو آپ فون پہ بات کرتے ہیں نا، میں اس وقت تھا وہاں پہ، مجھے بھی پتا ہے۔ تو عمران خان اور بشرا بی بی کی ملاقات تو بشرا بی بی کی بہن نے کرائی تھی، تو خاور نے کہا، جو دبئی میں ہوئی تھی۔ پھر اس طرح جس طرح فرح گوگی نے ڈرا دھمکا کے طلاق لی اور پھر عدت میں نکاح کیا، وہ باتیں خاور کی زبانی آپ کے سامنے آ چکی ہیں۔ مفتی سعید نے بھی گواہی دے دی ہے۔ ان کے مطابق عمران خان نے 2 بار نکاح کیا، ایک عدت کے دوران کیا، پھر بشرا بی بی اور عمران خان ایک ساتھ رہتے رہے، پھر کچھ وقت بعد دوبارہ نکاح کر لیا گیا۔ وہ نکاح بھی مفتی سعید نے ہی کرایا نا، تو جس آدمی نے نکاح کرایا 2 باری، تو خود بیٹھا ہے سامنے عدالت میں گواہی دے گیا۔ سب سے بڑی گواہی ان میں قندیل بلوچ مرحومہ کی۔ قندیل بلوچ نے اپنے قتل سے بہت پہلے بتایا تھا کہ پنکی نام کی ایک پیرنی ہے جو پاک پتن رہتی ہے، دم درود کرتی ہے، ٹوٹکے بھی کرتی ہے، اور عمران خان اس کے پاس جاتا ہے دم کرانے کے لیے، اور عمران خان نے ہاتھ میں جو انگوٹھی پہنی ہوئی ہے وہ بھی اسی پیرنی نے دی ہوئی ہے۔ یہ اس بیچاری نے ٹی وی پہ بتایا تھا۔ اس کی تھوڑی دیر کے بعد آپ یاد کریں قندیل بلوچ کا قتل ہو گیا۔ تو کیا قندیل بلوچ کو الہام ہوا تھا؟ اس کو کوئی چڑیل تھی اس کے پاس، اس نے آ کے بتا دیا کہ عمران خان اور بشرا بی بی مستقبل میں ملنے والے ہیں اور ان کی شادی ہو جائے گی، جو اس نے کلیم کیا تھا۔ تو نے کہا تھا آپ کو ان دونوں کے حوالے سے بہت بڑی خبر ملے گی، اور یہ کتنے سال پہلے کہا تھا۔ تو عمران خان نے سائفر کیس میں جج کے سامنے ایک اور بات کر دی۔ وہ کہتے ہیں جی اس کیس میں جنرل باجوہ اور امریکن سفارت خانے کو بھی کٹہرے میں لاؤں گا۔ تو ایسی بات انہوں نے کچھ دن پہلے بھی کی تھی کہ ڈونلڈ لو پر امریکہ میں جا کر کیس کریں گے، لیکن ابھی تک ان کی قانونی ٹیم نے امریکہ میں جا کے ڈونلڈ لو پہ تو کوئی کیس کیا نہیں ہے، کیونکہ ان کو پتا ہے وہ کیس ہار جائیں گے اور پوری دنیا میں ان کی ذلت ہوگی، سبکی ہوگی، رسوائی ہوگی۔ بلکہ انہوں نے ابھی تک جیو نیوز اور شاہزیب خانزادہ پہ کیس نہیں کیا، جس کا انہوں نے کلیم کیا تھا۔ توشہ خانہ اسکینڈل کو 1 سال ہو گیا، عمران خان اسی کیس میں نااہل ہوئے تھے، 3 سال کی سزا بھی ہوئی، لیکن ابھی تک عمران خان نے لنڈن میں جیو نیوز کے اوپر ڈیفیمیشن کا کیس نہیں کیا نا۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یو اے ای میں عمر فاروق پر کیس کریں گے بھائی صاحب، وہی عمر فاروق جس سے فرح گوگی نے رابطہ کیا، پھر دبئی میں اسی نے فرح گوگی سے گھڑیاں خریدی اور وہ ہیروں کی اور کف لنگز وغیرہ، وہ کیس بھی درمیان میں ہے۔ کسی اور کو پتا ہو نہ ہو، وکیل کو تو سب کچھ پتا ہوتا ہے نا، ایسے پھونک پھونک کر قدم رکھتا ہے۔ ڈونلڈ لو اور جنرل باجوہ کے حوالے سے جتنی بھی باتیں ہو رہی ہیں ساری کی ساری ہوا میں ہے، دیوانے کا خواب ہے، کبھی پورا نہیں ہونا۔ تیسری بات عمران خان نے 9 مئی کے حوالے سے کی، وہ کہتے ہیں 9 مئی کو جو کچھ بھی ہے وہ لنڈن پلان کا حصہ تھا، وہ بھی نواز شریف کے ساتھ طے تھا کہ اس طرح سازش کر کے عمران خان کو راستے سے ہٹانا ہے، نہ صرف راستے سے ہٹانا ہے بلکہ پوری پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے۔ یعنی 9 مئی کو جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ کور کمانڈر ہاؤس میں گھسے، جتنے لوگوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے، جتنے لوگوں نے جی ایچ کیو کے دروازے پہ آگ لگائی، جتنے لوگوں نے جی ایچ کیو میں توڑ پھوڑ کی، جتنے لوگوں نے اپنا ڈفرنٹ جو مونیومنٹس ہیں ان کو جا کے تہس نہس کیا، جن میں پی ٹی آئی کی اپنی لیڈرشپ شامل تھی، اس میں فاروق حبیب تھے، عثمان ڈار تھے، اور پتہ نہیں وہ مراد سعید اور یہ یاسمین راشد، یہ سارے لوگ شامل تھے، تو لوگوں کو آگے بڑھ بڑھ کر پیغام دے رہے تھے۔ یہ سب کے سب نواز شریف کے بندے تھے نا، اور نواز شریف سے ڈکٹیشن لے رہے تھے۔ سبحان اللہ، یعنی بے تکی بھی ماری ہے تو کیسی ماری ہے۔ اب اگر حقیقت دیکھیں تو 9 مئی کے سارے کیسز میں اب معافی تو نہیں ملنے لگی کہیں۔ خود عمران خان کو ہی پتا ہے کہ اس کے خلاف ایسے ایسے لوگوں نے گواہی دینی ہے کہ جو اس کے اپنے قریبی ہیں، وہ چاہے ڈار ہو، چاہے شیخ رشید ہو، چاہے صداقت عباسی ہو، چاہے فاروق ہو، چاہے پرویز خٹک ہو، یہ تو ٹی وی پہ آ کے مان چکے ہیں کہ سب عمران کی اپنی سازش تھی۔ جب بچنا مشکل نظر آ رہا ہے تو دوسرا طریقہ یہی ہے کہ اپنے کیے کا ملبہ دوسروں پہ ڈال دو، الزام تراشی کرو۔ جس طرح تحریک عدم اعتماد کے بارے میں بیانات آتے رہتے ہیں، کبھی وہ جنرل باجوہ کی سازش تھی، کبھی وہ ڈونلڈ لو کی سازش تھی، کبھی وہ شہباز شریف کی سازش تھی، کبھی وہ نواز شریف کی سازش تھی، کبھی محسن نقوی کی سازش تھی، کبھی آصف زرداری کی سازش تھی۔ اب جب نگران حکومت آتی ہے تو اس کے بارے میں دوبارہ کہتے ہیں کہ محسن نقوی بھی اب اس کی سازش کا حصہ ہو گیا۔ تو اس طرح کے ہتھ کنڈے اپنے کیے پہ پردے نہیں ڈالتے، جو بویا ہوتا ہے نا وہ کاٹنا پڑتا ہے۔ اور جو نظر آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ جی آنے والے دنوں میں ایک انٹرویو آنے والا ہے، یہ انٹرویو بڑا خوفناک ہوگا۔ میں کنفرم نہیں ہوں، میں کنفرمیشن سے نہیں کہہ سکتا، لیکن چڑیل میری کہتی ہے کہ تیار رہنا، یہ اگلے 2-4 دن میں آنے والا ہے۔ میں نے کہا کس کا انٹرویو ہے چڑیل؟ تو چڑیل کہتی ہے پتہ نہیں، چڑیل بھی ابھی ٹو میں لگی ہوئی ہے
لیکن غالباً وہ انبساط کا انٹرویو ہے. انبساط جو آپ کو یاد ہوگا، انبساط ایک زمانے میں اس وقت جب انہوں نے بیان دیے تھے تو ان بیانوں کی کوئی حیثیت نہیں بنی تھی، لیکن اگر واقعی انبساط کا انٹرویو اب آتا ہے اور وہ ریکارڈ ہوتا ہے تو وہ اخبار کی خبر نہیں رہے گی ایک کالم کی، ایک تراشے کی. وہ بہت بہت بڑے بڑے لوگوں کی اپنا جو ہے نا ان کو ڈیمیج کر سکتی ہے. اور اس میں کافی لوگ شامل ہیں. اس میں ایون پاکستان عوامی تحریک کے کچھ لوگ شامل ہوں گے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو ڈاکٹر طاہر القادری کی جماعت ہے اس میں سے بھی ایک دو لوگ شامل ہیں. اب یہ نہیں مجھے پتا وہ کیا بات کرتی کیا نہیں کرتی، یہ تو وقت پہ پتہ چلے گا اگر انہی کا انٹرویو ہوا تو. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، مزید اپڈیٹس آپ کو ملتی رہیں گی. اللہ حافظ.